جو رات کو عدالتیں لگا گیا وہ کون تھا، گماشتوں کو تخت پر بٹھا گیا وہ کون تھا، جو قاتلوں کو ڈاکوؤں کو اپنے اختیار سے جو قاتلوں کو ڈاکوؤں کو اپنے اختیار سے میرے وطن کے حکمراں بنا گیا وہ کون تھا، وہ جس کے بوٹ سے ہماری راکھ تھی چپک گئی، وہ جس کے بوٹ سے ہماری راکھ تھی چپک گئی، وہ جو ہمارا آشیاں جلا گیا وہ کون تھا، ایک آخری چراغ تھا تمام شہر میں یہاں، ایک آخری چراغ تھا تمام شہر میں یہاں، وہ آخری چراغ بھی بجھا گیا وہ کون تھا، میرے عظیم غازیوں پہ مجھ کو فخر ہے بہت، میرے عظیم غازیوں پہ مجھ کو فخر ہے بہت، مگر جو آ کے داغ سا لگا گیا وہ کون تھا، ہمارے آنسوؤں سے بھوک بہ رہی ہے آج کل، ہمارے آنسوؤں سے بھوک بہ رہی ہے آج کل، وہ کون ہے جو رزق سب کا کھا گیا وہ کون تھا، وہ کون ہے جو رزق سب کا